وسیم اسلم ہے میں گجرانوالہ کا رہائشی ہوں ٹھیک ہے 2010 میں مجھے اسٹامک الفوما ہوا تھا ٹھیک ہے اور ڈاکٹروں نے مجھے ایکسپائر کیا تھا کسی نے پھر مجھے بتایا کہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کے در پہ جاؤ تو پھر یہاں پہ میں آیا اور میں نے دم کروایا اور الحمدللہ میں نے شفا پائی اور آج میں زندہ بھی اور الحمدللہ آپ کے سامنے کھڑا ہوں اس در سے مجھے شفا ملی ہے حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار واقعی میں اللہ کے سچے اور پکے ولی ہیں اور ان کے پھونک مارنے سے مجھے شفا ملی ہے اور سب لوگوں کو ادھر شفا ملتی ہے ہمارے دلوں کے اندر سے یہ چیز نکالی جا رہی ہے کیا محبت رسول ہمارے دل سے اندر سے نکالی جاتی ہے کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ایسا نہیں ہو سکتا بھلا دیکھو کائنات میں ہر روز رب کہتا ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہر آنے والا دن ہر سیکنڈ آپ کا اگلے سیکنڈ سے بہتر ہے بھلا کسی کی کیا جان ہے جو نام مصطفیٰ کریم کے بارے میں کو بات کرے میرے خدا نے اس کی گارنٹی لے رکھی ہے اس لیے جو ان کی محبت میں زیادہ محبت بڑھتا ہے سوچیں اس پہ خدا کا کرم ہے اور جو اس پہ کی محبت میں کمی کرتا ہے تو سوچیں خدا کی اس پہ ناراضگی ہے اس لیے اگر خدا کی راضگی چاہتے ہو تو اپنے دلوں کے اندر محبت رسول رکھیں خدا کا خوف رکھیں ادب اولیاء رکھیں اللہ کے بندوں کا ادب رکھیں جب آپ یہ رکھیں گے تو آنے والی تمام نسلیں ٹھیک ہوں گی لیکن اس چیز سے ضرور جنگ ہے کہ کاش آپ نے وہ راستہ چھوڑ دیا جو حقیقت کا تھا جو محبت کا تھا جو حسن اخلاق کا تھا جو کسی سے کرم کی بات تھی جنہوں نے ہمارے قرآن سے ہی سکھا اور بد مذہب ہو گئے ہم ان کے پیچھے گوا گئے اور جن جو امت ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنا کرم اور مہربانی فرمایا جس سے ساری ریسرچ ہے ہمارے پاس ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں ہم کہتے ہیں یار ڈاکٹر کی گولی کھا لیں گے دم سے کیا ہو اتنی بد یقینی کی بات ہے وہ تیرا ڈاکٹر تو دنیا دار ہے لیکن اللہ کے قرآن سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے اللہ قرآن میں فرماتا ہے میرے ذکر کے اندر ہی شفا ہے اور اللہ کا ذکر کیا ہے لا الہ الا اللہ اور اس ذکر کی شفا کا سبب ہے مجھے ہے حکم میں عزام